السلام عليكم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن جلت عظمته والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر الألم الظاهر المنصور المؤيد الرسول المسدد سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد ولآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما على بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياث المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين لتراه بمقدمه فداه أجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين. أما بعد يا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ألا وإن الدنيا قد أدبرت وعاونت ببداع وأن الآخرة أقبلت وأشرفت باطلاع. ألا وإن اليوم المضمار وغدا السباق السبقة الجنة والغاية النار. أفلا طائب من خطيته قبل منيته العامل لنفسه قبل يوم بوسه. أيضاً اكرامي كل صديقة طاهرة أم المؤمنين حضرت خديجة الكبرى صلوات الله السلام عليه تو روز وفات تھا اور وہ پیغمبر جن کا دل اور جن کے دل کی وسعتیں اس تمام زمین و آسمان سے زیادہ وسیع ہیں. زمین و آسمان اپنی تمام وسعتوں کے باوجود یہ کہکشانیں، یہ گلیکسی، یہ سب اپنی وسعتوں کے باوجود قلب پیغمبر کے مقابلے پہ کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہیں. ان کی کوئی حیثیت اس وسعت قلب کے اعتبار سے نہیں ہے جو پیغمبر کے قلب کو حاصل ہے. جس پیغمبر نے بڑے بڑے مصائب سہے اور کبھی اف تک نہیں کیا، لیکن خدیجہ الکبریٰ کے وفات کے بعد پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وفات کے سال کو عام الحزن قرار دیا. یعنی ایک دن دو دن کا غم نہیں تھا بلکہ پورا سال پیغمبر غمزدہ تھے. یہ اس بنا پر غمزدہ نہیں تھے کہ ان کی شریک حیات دنیا سے رخصت ہو گئی تھیں، بلکہ اس بنا پر غمزدہ تھے کہ ایسی خاتون دنیا سے رخصت ہو گئی تھیں جس کی مثال اول آدم میں کہیں ملتی نہیں ہے.
یہ خاتون صرف خاتون نہیں تھی، ایک ایسی با ایمان عورت تھی جنہوں نے پیغمبر جیسے رحمت للعالمین کو سہارا دیا ہے. جس وقت قریش و مکے کے لوگ پیغمبر کی دشمنی پر آمادہ تھے اور ہر طرح سے ان کو ستا رہے تھے، ایذائیں پہنچا رہے تھے، تو یہ اکیلی خاتون تھیں جو پیغمبر کے دل کو دلاسہ دیتی تھیں اور ان کے غم کو غلط کرتی تھیں. عام انسان کو دلاسہ دینا الگ مسئلہ ہے، لیکن پیغمبر جیسے عظیم الشان نبی کو دلاسہ دینا اور ان کے دل کے سکون کا قرار پانا یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مثال ایسی پیش کی ہے جو آج کل کے جوانوں کے لیے ایک بہت بڑی مثال بن سکتی ہے. کہتے ہیں ہماری شادیاں بڑے گھرانوں میں نہیں ہو سکتی، ہمارے پاس حیثیت نہیں ہے، ہم کسی بڑے گھرانے کی لڑکی نہیں لا سکتے. لیکن پیغمبر اکرم نے اپنے کردار سے، اپنے اخلاق سے، اپنی امانت داری سے اس طرح کا کارنامہ انجام دیا کہ خود آپ کے پاس پیغام آنے لگے. کس نے پیغام بھیجا؟ دنیا کی امیر ترین عورت نے پیغام بھیجا. اس بنا پر نہیں کہ آپ کا چہرہ اچھا ہے، آپ اسمارٹ نظر آتے ہیں، آپ خوبصورت، اس بنا پر نہیں، بلکہ اس بنا پر آپ با اخلاق ہیں، آپ کا کردار اچھا ہے، آپ صاحب امانت ہیں، آپ واقعاً ایسا ہیں. تو وہ چیز جس نے جناب خدیجہ کے دل میں ان کی محبت پیدا کی وہ پیغمبر کی شکل و صورت نہیں تھی، بلکہ پیغمبر کا اخلاق تھا، پیغمبر کا کردار تھا جس نے دلوں میں جگہ پیدا کی. تو آج بھی اگر آج ہمارا جوان اس دنیا میں دلوں میں جگہ پیدا کرنا چاہتا ہے تو یہ جگہ دولت سے، روپے سے حاصل نہیں ہوتی، یہ جگہ اخلاقیات سے حاصل ہوتی ہے. اگر آج ہمارے جوان کے اخلاق بہتر سے بہتر ہو جائیں، ان میں امانت داری پائی جانے لگے، ان میں محنت کا جذبہ پایا جانے لگے، واقعاً وہ امانت دار و محنت کا شو، تو کون سی جگہ ہے جہاں ان کو جگہ نہ ملے اور کون سا دل ہے جہاں ان کے لیے عزت کی جگہ موجود نہ ہو. پیغمبر عظیم الشان پیغمبر تھے، آسمان و زمین کی چیزیں ان کے خدمت میں تھیں، لیکن وہ خود خدمت کرتے تھے، خود گھر میں بیٹھتے تھے اور گھر کا کام کرتے تھے، اور کبھی کبھی کہتے تھے گھر کا کام کرنا انسان کی سعادت ہے. آج ماہ مبارک رمضان ہے، ہم میں کتنے لوگ ہیں جو گھر میں ہاتھ ہاتھ بٹاتے ہیں، لیکن پیغمبر ہاتھ بٹاتے تھے، خود مولا کائنات ہاتھ بٹاتے تھے. یہ گھر میں ہاتھ بٹانا عزت کی علامت ہے، نہ بٹانا غرور و تکبر کی علامت ہے. آپ دیکھیں صدیق طہرا نے کارنامے کیا کیا انجام دیے، اور آج یہ سب جہاں تک میری آواز جا رہی ہے تمام عورتوں کے لیے ہو سکتا ہے یہ سبق ہو جائے اور یہ کمزور آواز ان کے دلوں تک پہنچ جائے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا کے انتقال کے بعد دوسری شادیاں کی. مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے صدیقہ طہرہ سلام اللہ علیہا کے بعد دوسری شادیاں کی، لیکن جب تک خدیجہ زندہ رہیں رسول اللہ نے دوسری شادی نہیں کی، جب تک فاطمہ زہرا زندہ رہیں علی نے دوسری شادی نہیں کی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم گھر کی عورتیں کے کردار میں خدیجہ جیسا کردار آ جائے، ان کے کردار میں جناب زہرا کا ایسا کردار آ جائے، تو گھر میں کسی دوسرے کی ضرورت پیش نہیں آتی. جب عورتیں اپنا کردار بدلنے لگتی ہیں تو مرد کی روش بھی بدلنے لگتی ہے. آپ جناب خدیجہ کا کردار دیکھیں، انہوں نے کیا کیا ہے، کارنامے کے انجام دیے ہیں. ساری دولت تو تھی، دولت دے دینا الگ مسئلہ تھا، لیکن دولت دینے کے بعد کبھی بھی صدیقہ طہرہ نے اس دولت کو جتایا نہیں. وہ بیوی
جس کے خیمے کی رسیاں پیور سلک سے بنائی جاتی تھی اور جس کے تجارت کا مال گنا نہیں جاتا تھا تولا جاتا تھا، جو ہزاروں نہ معلوم کتنے لوگوں کی کفالت کرتی تھیں، لیکن جب شاب ابی طالب میں مکے والوں نے قریش سے بائیکاٹ کیا اور ان سے لین دین بند کر دیا تو نوبت وہ آئی، اب کھانے کے لیے ان کے پاس سامان نہیں تھے، یہ جنگل سے سبزیاں لاتے تھے اور سبزیاں کھا کے پیٹ پالتے تھے، نوبت یہ آ گئی تھی سبزیاں کھاتے کھاتے کہ چہرے کے رنگ کے اوپر سرخی کے بجائے ہرا رنگ جھاری ہو رہا تھا، وہ بھی دھوپ میں اوس میں پہاڑ کے درمیان، لیکن کوئی روایت یہ نہیں کہتی کہ جناب خدیجہ نے کبھی شکایت کی ہو کہ کل میں کیا تھی اور آج میں کیا ہو گئی۔ اچھی عورت وہی ہے جو مشکل حالات میں شوہر کا ساتھ دے اور اس کے حوصلوں کو توڑنے نہ دے۔ پیغمبر اکرم حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں ایک شخص آتا ہے، یہ میں بیان کر رہا ہوں، دیکھیے صفتیں کہاں کہاں پائی جاتی ہیں۔ اس کے لگا اللہ کے رسول، اللہ نے مجھے ایسی شریک حیات دی ہے کہ جب میں گھر میں آتا ہوں تو مسکرا کر کے استقبال کرتی ہے، جب میں گھر سے جاتا ہوں تو دروازے تک خدا حافظی کر کے آتی ہے، جب میں تھکا ہوا ہوتا ہوں تو میری دلداری کرتی ہے، اور اگر میں کبھی غمزدہ ہوتا ہوں تو مجھ سے پوچھتی کیوں غمزدہ ہو۔ مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، قرض ہے، کیوں غمزدہ ہو؟ خداوند عالم کریم ہے، خدا ان مشکلات کو دور کر دے گا، خدا قرضوں کو ادا کر دے گا، خدا پریشانیوں کو دور کر دے گا۔ ذرا پچھلی زندگی دیکھو کیسے اللہ نے مشکلات دور کر دی، وہ قرضہ تھا ادا ہوا یا نہیں ہوا، وہ مشکل تھی ادا ہوئی یا نہیں ہوئی، وہ پریشانی تھی دور ہوئی یا نہیں ہوئی۔ تو جس خدا نے گزشتہ میں کام کیا ہے وہ ہم آئندہ بھی کرے گا، تو مجھے دلاسہ دیتی ہے، مجھے تسلی دیتی ہے، میرے گھر میں سکون کے اسباب فراہم کرتی ہے۔ تو پیغمبر نے کیا فرمایا، خداوند عالم نے جنت میں جانے کے 8 دروازے کھولے ہیں، ایسی عورت جب میدان قیامت میں جائے گی تو فرشتے کہیں گے تو جس 8 دروازوں میں سے، جس دروازے سے جنت میں جانا چاہتی چلی جاؤ۔ تو خصوصیت کیا ہے؟ مشکلات میں دلاسہ دینا، یہ مشکلات میں تانا دینا۔ ہم اپنے ایک باپ کے گھر میں تھے تو ہم اے سی میں رہتے تھے، تمہیں کیا تو پنکھا بھی نصیب نہیں ہے۔ ہم اپنے باپ کیا تھے تو 4 نوکر ہمارے کیا تھے، یہاں تو تمہارے کیا کوئی کام کرنے والا بھی نہیں ہے۔ ہم وہاں تھے تو روز صبح شام ہم یہ کھاتے تھے وہ کھاتے تھے، تمہیں کیا تو کھانے کی روٹی بھی فراہم نہیں ہے۔ آیا یہ تانے دینا ایک اچھی عورت کی علامت ہے؟ آیا ان تانوں دینے سے اور اس طرح کی شکایت کرنے سے گھر کے حالات ٹھیک ہوں گے یا خراب ہوں گے؟ یا روزانہ حالات بس سے بدتر ہوتے چلے جائیں گے؟ اگر ان حالات میں دلاسہ دیا جائے، تسلی دی جائے، تو اس صورت میں گھر کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ صدیقہ طہرہ نے کبھی تانے نہیں دیے، ہمیشہ دلاسہ دیتی رہیں، اور یہ بہت بڑی خصوصیت ہے اچھی عورت کی، بہت بڑی خصوصیت ایک اچھی عورت کی کہ جب گھر میں شوہر آئے تو وہ گھر میں اس کے لیے سکون کے اسباب فراہم کرے، لڑائی جھگڑے کے اسباب فراہم مت کرے، اپنے شوہر کو سکون پہنچائے۔ اور اگر کوئی تکلیفیں ہیں، مشکلات ہیں، تو ہمیشہ میری گزارش یہ ہے کہ آپ کیا لڑائی ہوئی ہے، جھگڑا ہوا ہے، لڑکے ایک دوسرے سے ناراض ہو گئے ہیں، دن میں لڑکوں نے ستایا ہے، رشتہ داروں میں کسی کا فون آ گیا ہے،
کسی ایسی بات ہو گئی ہے اور گھر میں بیگم صاحب کا پارا بالکل آسمان پر چڑھا ہوا ہے, کوئی تھرمامیٹر اس پارے کو چیک کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, سارے تھرمامیٹر فیل ہو جاتے ہیں, غصہ اتنا بڑھا ہوا ہے کہ کوئی تھرمامیٹر کام نہیں آ رہا ہے. ایسے ماحول میں جب حضرت شوہر نامدار گھر میں تشریف لائیں تو دو صورتیں ہیں, وہ بھی تھکے ہوئے ہیں, وہ بھی ٹینشن میں ہیں, ان کے بھی غصے کی آگ بھڑک رہی ہے, تو اس صورت میں شکایت کر کے اس بھڑکتی ہوئی آگ پر پٹرول ڈالنا اچھا کام ہے؟ یا پانچ منٹ دس منٹ صبر کر لینا اچھا کام ہے؟ میری گزارش جہاں تک آواز جا رہی کہ جب بھی آپ کا شوہر گھر میں آئے تو دن بھر کے جھگڑے فوراً بیان کرنا شروع مت کریں, پہلے اس کو کول ہونے دیں, پانی پلائیں, چائے پلائیں, آرام ہونے دیں, جب ذرا کول ہو جائے, ٹھنڈا ہو جائے, غصہ اتر جائے تو دھیرے دھیرے باتوں کو کہیں, ایک بارگی کہہ کے گھر کے ماحول کو دنگل میں تبدیل مت کریں. صدیقہ تائے جناب خدیجہ کیا کرتی تھیں, جب پیغمبر آئے اٹھ گئیں, استغمار کے لیے بڑھیں, پانی لائیں, منہ دھلایا, چہرہ دھلایا, پانی پیش کیا, کہا پیغمبر آپ گھبراتے ہو کیوں, آپ اچھے کام کرتے, خدا آپ کو تانا نہیں چھوڑے گا, بسم اللہ. اور یہی وہ خصوصیت تھی جن خصوصیت کی بنا پر پیغمبر ہمیشہ یاد کرتے رہے. عورتوں میں جلن حسد سب سے زیادہ ہوتا ہے ہم کہتے ہیں, لیکن خالی عورتوں پر ہم تہمتیں لگاتے ہیں, مردوں میں جلن کسی سے کم نہیں ہوتی, لیکن ہم اپنی بات دوسروں پر ڈال کر کے اپنے کو الگ کر لیتے ہیں. جب پیغمبر مدینے آئے تو کچھ ازواج پیغمبر ایسی تھیں جب وہ آئینے میں کھڑی ہوتی تھیں تو اپنے کو حسین سمجھتی تھیں, عمر ناپتی تھیں تو جوان سمجھتی تھیں. ایک وقت اپنی اونٹ پر ناز کیا, اپنے حسن کیا کہنے لگے, پیغمبر سے کہنے لگی, ارے کیا آپ ایک بوڑھی عورت کا تذکرہ کرتے ہیں, بال سفید ہو گئے تھے, دانت گر گئے تھے, کمر جھک گئی تھی, اللہ نے ماشاءاللہ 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 آپ کو اس سے بہتر دی ہیں, اس سے بہتر خوبصورت دی ہیں, اس سے بہتر حسین دی ہیں, اس سے بہتر جوان دی ہیں, آپ ایک اولڈ ماڈل کو یاد کر رہے ہیں, نیو ماڈل آپ کے پاس موجود ہے, بسم اللہ. وہ پیغمبر جو خلق عظیم پر فائز ہیں اور جس کے گلے میں رسی باندھی کے کھینچا آدمی نے تو چہرے پر بل نہیں آئے, لوگوں نے پتھر پھینکے چہرے پر بل نہیں آئے, کانٹے بچھائے چہرے پر بل نہیں آئے, لیکن جب جناب خدیجہ کی برائی سنی تو اس خلق عظیم کے چہرے کا رنگ بدل گیا اور کہا خاموش, خدا نے مجھے کبھی بھی خدیجہ سے بہتر عورت عطا نہیں کی ہے. پیغمبر نے خصوصیت کیا بیان کی, خصوصیت میں جو آج ہر جوان کو معیار قرار دینا چاہیے میری شریک حیات کیا ہو. پیغمبر نے جب خصوصیت جناب خدیجہ کو بیان کی تو یہ نہیں کہا کہ حسین تھی, خوبصورت تھی, بڑے قبیلے والی تھی, مالدار تھی, کہا نہیں, خصوصیت یہ تھی کہ خدیجہ سب سے پہلے منہ پر ایمان لائی. جب مکے والے مجھے جھٹلا رہے تھے تو خدیجہ مجھ پر ایمان لا رہی تھی. جب لوگ اپنا مال بچا بچا کے رکھ رہے تھے خدیجہ اپنا مال مجھے دے رہی تھی. اللہ نے خدیجہ سے مجھے زہرا دی ہے, بقیہ کسی سے تو کچھ بھی نہیں ملا. مجھے اللہ نے کبھی خدیجہ سے بہتر عورت نہیں دی, تو بہتری کس چیز کی تھی؟ ایمان کی.
اخلاق کی، کردار کی، خدا ترسی کی، یہ ایک اچھی عورت کی خصوصیت. اور اس کے بعد جو ایک اہم عظیم ترین پیغام زدہ ہمیں خدیجہ نے دیا ہے، وہ آج ہم سب کے لیے نمونے عمل ہے. کہتے ہیں خواہشات سب کی پوری ہو سکتی ہیں، لیکن گھر والے کی خواہشات پوری کرنا کسی کے بس کی بات نہیں ہے. لیکن جناب خدیجہ الکبریٰ کے بارے ملتا ہے، جب موت کا وقت قریب آیا تو جناب زہرہ کا بیٹا جب میرا انتقال ہو جائے تو اپنے بابا سے کہنا مجھے اپنے پیرہان میں کفن دے. صدیقہ جناب خدیجہ جملہ کہہ سکتی تھی پیغمبر سے، لیکن پیغمبر سے جملہ جناب صدیقہ نے نہیں کہا، جناب خدیجہ نے نہیں فرمایا، بلکہ اپنی بیٹی سے کہا بیٹا تم اپنے باپ سے کہا. کیوں؟ شاید اس کی وجہ یہ ہے، اگر خدیجہ یہ پیغام کہتی تو زوجہ کی فرمائش شوہر سے ہوتی. جناب زہرہ سے کہلایا تو بیٹی کا مطالبہ باپ سے ہے. یہ وہ درس دیا جناب خدیجہ نے کہ جناب زہرہ نے زندگی بھر علی سے کوئی فرمائش نہیں کی. آج کے زمانے میں بھی ایسی عورتیں موجود ہیں جنہوں نے دین کی خاطر دنیا کو تر کر دیا ہے. مشہد میں ایک بہت بڑے عالم دین ہے، خدا ان کو سلامت رکھے، طول عمر دے، بڑا سرمایہ ہے ہمارا، آیت اللہ سید جعفر سیدان. ان کے حالات میں ملتا ہے ان کی اہلیہ سگی بہن تھی آیت اللہ العظمیٰ آغا سیستانی کی. ان کے حالات میں ملتا ہے، کہتے ہیں جب میں ایک مرتبہ حج کرنے گیا تو جب حج سے واپس آ رہا تھا تو حج کے کام میں مستحب یہ کہ اب تحفہ لے کے آؤ، تو میں پہلی مرتبہ حج سے جب واپس جا رہا تھا تو اپنے شریک حیات کے لیے ایک سونے کی چین لے کے گیا، چھوٹی سی چین میں نے ان کو دی. تو ہر عورت سونے سے خوش ہوتی ہے، کسی بھی عورت کا دل نہ کپڑے سے بھرتا ہے نہ زیور سے. آپ تمام عورتوں کو دیکھ لیے، جملہ بار بار کہتا ہوں، رکھنے کی جگہ نہیں ہے، پہننے کے کپڑے نہیں ہیں. کوئی عورت ایسے نہیں ملے گا جس کا دل زیور سے بھر گیا ہو. ہر شادی کہہ لے گا کہ آپ تو جانتے مجھے زیوروں کا شوق نہیں ہے، آپ کیوں لے کر کے آئے، میں تو زیور پہنتی نہیں ہوں. کہا نہیں پہنا. کچھ دنوں کے بعد کسی عزیز کی شادی تھی تو وہ آخری چین بھی جو اکیلی تھی وہ بھی کسی لڑکی کی شادی میں دے دی. آج بھی اس طرح کے کردار موجود ہیں. اچھے گھرانے کے کردار یہی ہوتے ہیں. تو کام ہوا یا نہیں ہوا؟ آج ہم اس بیوی کا روز وفات منا رہے ہیں. ہمیں چاہیے ہم اس روز وفات کے تعلق سے لوگوں تک پیغام پہنچائیں اور اس بیوی کے کردار کو، زندگی کے حالات کو اپنی نسلوں تک پہنچائیں اور بتائیں کہ ام المومنین خدیجہ کا کردار کیا رہا ہے. لوگوں نے صرف اس بنا پر جناب خدیجہ بابا زیادہ کام نہیں کیا کہ ان کی دو خصوصیت تھیں جو لوگوں کو پسند نہیں تھیں. ایک وہ جناب زہرہ کی والدہ تھیں، اور دوسرے وہ کہ ان کے داماد علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام تھے. بعض لوگوں کو اپنی جہالت کے بنا پر نہ جناب زہرہ پسند تھیں نہ علی پسند تھے، تو ان لوگوں کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ نہیں کر سکتے تھے جو ان سے منسوب ہوا کرتے ہوں. لیکن یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس بی بی پر کام کریں،
اور جس نے اسلام کے لیے کام کیا. آج جو بھی اسلام کی بنیاد ہے وہ اگر باہر جناب ابو طالب کا کردار ہے تو گھر کے اندر جناب خدیجہ کا کردار ہو. اگر آج یہ دونوں حمایتیں نہ ہوتی اور پیغمبر کو ان دونوں نے سہارا نہ دیا ہوتا, اور آپ یہ دیکھیں کہ اللہ نے اور اہل بیت نے کتنا ان کا خیال رکھا ہے. اب ذرا اٹھا کر کے دیکھیں جناب خدیجہ کے بارے میں, کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ کسی مخمل کے کپڑے میں ٹاٹ کا پیمن لگا ہو, کسی اچھے کپڑے میں پرانا پیمن لگا ہو؟ نہیں دیکھا ہوگا. ہمیشہ آپ کو مخمل میں آپ کو مخمل کے جوڑ نظر آئیں گے. آپ دیکھیں تو صحیح, ائمہ معصومین کی زیارتیں پڑھیں, اس میں آپ کو جناب زہرا سے پہلے یا جناب زہرا کے بعد خدیجہ کا نام ملتا نہیں ملتا. آپ دیکھیں السلام علیکہ یا وارث آدم صفت اللہ, السلام علیکہ یبن خدیجہ الکبریٰ, ملتا نہیں ملتا. یہ جناب نوح, جناب آدم, جناب ابراہیم, جناب موسیٰ, جناب عیسیٰ, رسول علیہ علیہ السلام کے ساتھ جناب خدیجہ کا تذکرہ بتا رہا ہے. یہ عورت وہ ہے, یہ خاتون وہ ہے کہ جس کا مقابلہ انبیاء سے کیا جا سکتا ہے, کسی اور سے نہیں کیا جا سکتا. اگر جناب خدیجہ کا کردار انبیاء و مرسلین اور ائمہ معصومین کے برابر نہ ہوتا تو کبھی اس صف میں ان کا تذکرہ نہیں کیا جاتا. آپ امام حسین کی زیارتیں پڑھیں, بقیہ معصومین کی زیارتیں پڑھیں, دعائے ندبہ پڑھیں, اس میں امام زمانہ کو خدیجۃ الغرہ کا بیٹا کہا گیا نہیں کہا گیا. یہ جناب خدیجہ کا تذکرہ بتا رہا ہے کہ نگاہ پروردگار میں جناب خدیجہ کی عظمت کیا ہے. میری دعا ہے خدا آپ سب کو جلد از جلد جناب خدیجہ کبریٰ کی زیارت کے توفیق نصیب فرمائے, ان کے قبر مطہر کی زیارت نصیب فرمائے, اور جن لوگوں نے اس بی بی کے قبر پر بنے ہوئے عمارت کو توڑا ہے خدا ان کو دنیا آخرت میں بدترین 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 عذاب میں گرفتار فرمائے, اور جلد از جلد جنت معلیٰ اور جنت البقیع کی تعمیر ہو اور تمام چاہنے والے اس زیارت سے مشرف ہوں. اعزائے گرامی, آئندہ ہفتے شب قدر ہے, مغفرت گناہ کی رات ہے. کتنے گناہ ہیں ہماری کشتی کشتی, اللہ کے رحمت دریا دریا. کثرت گناہ سے مت گھبراؤ, خدا کی رحمت کے مقابلے پر کوئی گناہ بڑی نہیں ہے. کتنی بڑی گناہ ہو, کتنی بڑی خطا ہو, کسی کا مال لوٹ لیا ہے, کسی کو قتل کر دیا ہے, کسی کی عزت لوٹ لی ہے, جب سے ہوش سنبھالا آج تک کبھی کوئی نیک کام نہیں کیا ہے. سر کے بال سے لے کے پیر کے ناخون تک گناہ گناہ گناہ, لیکن پھر بھی گناہوں کی کثرت سے گھبراؤ نہیں. خدا کہتا ہے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم, اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے نفسوں پر جم کے گناہ کی ہے, لا تقنطوا من رحمت اللہ, تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا, خدا ہر گناہ کو بخش دے گا. تو یہ رات مغفرت کی رات ہے. جناب موسیٰ علیہ السلام نے خدا کی بارگاہ میں عرض کی, پروردگار میں تیری قربت چاہتا ہوں. آواز اے موسیٰ, میری قربت اس کو نصیب ہوگی جو شب قدر جاگ کر کے بسر کرے گا. آواز ہی پروردگار میں تیری رحمت چاہتا ہوں. خدا کی آواز اے موسیٰ, میری رحمت اس کے لیے ہے جو شب قدر مسکینوں پر رحم کرے گا. لہذا اگر ہم شب قدر مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آ رہے ہیں اور چاہتے ہیں ہماری دعائیں قبول ہوں, ہماری گناہیں معاف ہوں, تو چھوٹی سی گزارش یہ ہے کہ آنے سے پہلے کسی غریب کو, کسی فقیر کو صدقہ دے کر کے آئیں, کہہ کہ پروردگار میرے پاس تھا, میں نے غریب کا ہاتھ نہیں چھوڑا, میں نے اس غریب کو مایوس نہیں کیا ہے, جو میرے پاس تھا میں غریب کے خالی ہاتھ پر رکھ کے آیا ہوں. پروردگار میں بھی غریب ہوں, تیری بارگاہ میں آ رہا ہوں, مجھے خالی ہاتھ واپس نہ کر. ہم شب قدر میں صدقہ دیں, غریبوں کا خیال رکھیں اور زیادہ زیادہ کار خیر کریں.
جو یہاں اسکیمیں چل رہی ہیں جو غریبوں بیواؤں کا کام ہو رہا ہے ایسا نہیں کہ ہم اس کام کو کر کے کہ فطرہ نکالا فطرہ تو واجب نکالا کون سا بڑا کام کیا سال بھر کھایا تھا اور سال بھر کھانے کے بعد تین کلو نکال دیا تو کون سا بڑا کام کیا دو سو کلو کھایا اور تین کلو نکالا تو کوئی بڑا کام کیا ہے کام تو یہ کہ ہم اس شب قدر میں اپنی جیب میں ذرا نیچے تک ہاتھ ڈالیں اور ذرا سا قاعدے سے پیسے نکالیں تاکہ ہم میدان قیامت اپنے لیے گھر بنا سکیں آپ جو بھی شب قدر میں کسی غریب کو دیں گے تو سب سے پہلے اپنے پر احسان کریں کسی دوسرے پر نہیں آپ یقین جانیے جو بھی کسی غریب کو پیسہ دیتا ہے کسی غریب کی مدد کرتا ہے سب سے پہلے اپنے پر احسان کرتا ہے دوسرے پر احسان نہیں کرتا فقیروں کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے ان کو ایسا بنا دیا ہے جو ہمارے بینک بیلنس ہو سکیں اور ہماری فکس ڈپازٹ کی رسیدیں بن سکیں پروردگار میں پورے سرا سے گزرنا چاہتا ہوں آواز آئی اے موسیٰ تم پلے سراج سے گزرنا چاہتا ہوں آواز آئی کہ پلے سراج سے وہ گزرے گا جو شب قدر میں صدقہ دے گا پلے سراج بال سے آدھا باریک تلوار سے آدھا تیز آگ سے آدھا گرم اس راستے پر چلنا چاہتے ہو کہ قاعدے سے گزر جاؤ تو شب قدر میں صدقے دو اور سب سے بڑا صدقہ اپنے امام وقت کی سلامتی کا ہے اگر ہم شب قدر میں آنے سے پہلے اپنے امام کی سلامتی کا صدقہ دے کر کے آئیں تو خدا سے کہہ سکتے پروردگار ہم نے تیرے ولی کی سلامتی چاہی ہے آواز دی جناب وہ پروردگار میں جنت کے درخت چاہتا ہوں اور جنت کے پھل چاہتا ہوں آواز موسیٰ اس کے لیے ہے جو شب قدر میں تسبیح پڑھتا ہے سبحان اللہ کہتا ہے پروردگار میں شب میں جہنم کی آگ سے نجات چاہتا ہوں آواز موسیٰ اس کے لیے تو شب قدر میں استغفار کرتا ہے آواز پروردگار میں تیری خوشنودی چاہتا ہوں خدا نواز موسیٰ میری خوشنودی اس کے لیے جو شب قدر میں دو رکعت نماز پڑھتا ہے حضرت شب قدر کو غنیمت جانیے دوپہر سے گھر میں آ جائیے فریش ہو جائیے تازہ دم ہو جائیے اور اس دن ذرا افطاری ہلکی پھلکی کھائیے تاکہ پیٹ میں رکوع کرنے کی صلاحیت موجود ہو اتنا زیادہ بھر لیں گے تو رکوع نہیں کر پائیں گے ایک دن ذرا سا کم کھائیے تاکہ شب قدر کے اعمال کے لیے تیار ہو جائیے بچوں کو بھی تیار کیجئے لوگوں کو بھی تیار کیجئے اور پہلے ہی رات میں ایسی گڑگڑا کے دعا کیجئے کہ اللہ کی طرف سے پیغام آ جائے ہم نے ساری تمہارے گناہیں بخش دیے اپنے عمل شروع کرو اور شب قدر میں دعا کریں اور سب سے پہلی دعا اپنے امام کی ظہور کی کریں اور یہ دعا کریں اس سال کی شب قدر ہمیں امام کے ساتھ منانے کی سعادت نصیب ہو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین حبیب الہ العالمین سیدنا و نبینا بالقاسم محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین سیما علی بقیۃ اللہ فی العالمین واللعنۃ الدائمۃ الباقیۃ علی اعدائہم اجمعین اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد
اللهم صل على سيدنا مولانا امير المؤمنين علي بن ابي طالب سيد الوصيين اللهم صل على سيدنا مولاتنا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين اللهم صل على الحسن والحسين سيد شباب اهل الجنة وامامي المسلمين اللهم صل على علي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق أئمة المسلمين اللهم صل على موسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي التقي الجواد أئمة المسلمين اللهم صل على علي بن محمد الهادي النقي والحسن بن علي الزكي الأسكري إمامي المسلمين اللهم صل على سيدنا مولانا صاحب الهيبة الأسكرية والغيبة الإلهية حجة بن الحسن القائم المنتظر المهدي اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد پروردگار امام اس کے زور میں تاجیل فرما ہر آفت و بلا سمارے میں حفاظت فرما ہر رنج و غم و علم کو ان کے وجود مقدس سے دور فرما پروردگار ہمارے اعمال کو قبول فرما ہمارے روزوں کو قبول فرما ہمیں فرما قلب مقدس امام زمان ہم سے راضی و خوشنود فرما ہمارے نوجوانوں کو بہترین جوانوں میں شمار فرما اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر امام کی سلامتی کے لیے روزوں کے قبولیت کے لیے جوانوں کی ترقی کے لیے جو بیمار ہیں خاص کر دو تین مخصوص بیمار ان بیماروں کی شفاء کامل کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء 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 امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء